لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ ایک چیز خواب میں نظر آتی ہے اور وہ حقیقت بن جاتی ہے۔ امام حاکم نے المستدرک امام حاکم میں اور امام بیہقی نے دلائل النبوہ میں سلط سے روایت کیا ہے، اور یہ روایت کئی اور طریقوں سے کئی اور کتابوں میں بھی موجود ہے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ پر شب شہادت غنود کی تاری ہوئی۔ تو جس دن آپ کا انتقال ہوا، آپ کی شہادت ہوئی، اس سے ایک قبل رات، اس سے ایک رات قبل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے کہ تم ہمارے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھو گے، اور عبداللہ ابن عمر کی روایت میں ہے کہ آپ نے یہ خواب دیکھا کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے کہ تم ہمارے ساتھ روزہ افطار کرو گے۔ چنانچہ جب آپ کی شہادت ہوئی تو آپ روزے کی حالت میں تھے، اور یوں آپ کا خواب پورا ہوا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔